بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته آج شب ولادت حضرت ابو طالب اور کل مومن و مومنات کو میری طرف سے سونیا افسار کی طرف سے بہت بہت مبارک ہو اور انہی کے مناظرت سے میں آج کلام آپ کی سماعتوں کی نظر کروں گی درود کے ساتھ شروع کرتے ہیں اللہم صلی علی محمد و آل محمد وعجل فرجہم اجمعین کیا بتاؤں آپ کو کیا کیا ابو طالب کا ہے کیا بتاؤں آپ کو کیا کیا ابو طالب کا ہے رب کعبہ کی قسم کعبہ ابو طالب کا ہے کیا بتاؤں آپ کو کیا کیا ابو طالب کا ہے یہ شرف کونین میں تنہا ابو طالب کا ہے یہ شرف کونین میں یہ شرف کونین میں تنہا ابو طالب کا ہے کل کا جو مولا ہے وہ کل کا جو مولا ہے وہ بیٹا ابو طالب کا ہے کیا بتاؤں آپ کو کیا کیا ابو طالب کا ہے اور شکر رب کا یہ سلیقہ شکر رب کا یہ سلیقہ کون سکھلاتا بھلا شکر رب کا یہ سلیقہ کون سکھلاتا بھلا سورہ الحمد میں ہاں سورہ الحمد میں لہجہ ابو طالب کا ہے کیا بتاؤں آپ کو کیا کیا ابو طالب کا ہے شیخ جی بتلائیے شیخ جی بتلائیے جس میں نبی پلتے رہے شیخ جی بتلائیے جس میں نبی پلتے رہے گھر اب سفیان کا ہے گھر اب سفیان کا ہے یا ابو طالب کا ہے کیا بتاؤں آپ کو کیا کیا ابو طالب کا ہے اور دیکھتی ہوں جب علم آتی ہے یہ دل سے صدا دیکھتی ہوں جب علم آتی ہے یہ دل سے صدا پرچم آواز پر ہاں پرچم آواز پر پنجاب طالب کا ہے کیا بتاؤں آپ کو کیا کیا ابو طالب کا ہے اللہم صلی علی محمد و آل محمد وعجل فرجہم اجمعین